ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، کراچی میں چکنگونیا کی وبا بے قابو، میئر کراچی وسیم اختر نے بلدیہ عثمہ کے زیر انتظام تمام ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ وسیم اختر کا کہنا تھا کہ چکنگونیا، کونگو بخار، نگلیریا، ڈینگی بخار کی روک تھام اور علاج معالجے کے اقدامات کیے جائیں۔ عباسی شہید اسپتال، سرفراز رفیقی شہید اسپتال، لانڈھی میڈیکل کمپلیکس سمیت دیگر اسپتالوں میں چکنگونیا سے متاثرہ افراد کو جلد ہنگامی طور پر خصوصی سہولیات فراہم کی جائیں۔ دو روز پہلے شہر قائد میں چکنگونیا پر قابو پانے کے لیے ڈی جی ہیلتھ سندھ کے خط پر عالمی ادارہ صحت کے مشن برائے انسداد چکنگونیا کا 9 رکنی وفد پہنچا ہے۔